जो मेरी बहन जो मेरा भाई दुश्मन से तंग है, जादू टोने से परेशान है, कारोबार में बंदिश है, रुकावट है, बच्चों के रिश्ते नहीं हो रहे, वो अगर हो जाते हैं तो किसी किस्म की कोई रुकावट पड़ जाती है, किसी ने कोई बंदिश लगाई हुई है जादू के ज़रिए या नज़र बद से, हसद से, मुनाफिकीन के शर से, जो शैतानी अमल करते हैं, इनसे आप बेहद परेशान हैं। दुश्मन ज़ाहिरी हो रही हैं, बातिनी आपको किसी किस्म का कोई भी मसला है, ऐसा कोई भी अमल दुश्मन की चीखें निकलवा देगा जो आज का अमल मैं आपको बबरकत अमल बताऊंगा। कुरान पाक ताकत का खजाना है, कुरान पाक बेहतरीन इलाज है, हर चीज़ कुरान पाक में खुद ब खुद अल्लाह तबारक व तआला ने बयान की हुई है। बस एक अमल एक तरतीब आपको बताएगी, तरीके बताएगी, तरतीब के मुताबिक बताऊंगा, आपने वो अमल कर लेना है। इंशाअल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने मकसद में आपको ज़रूर कामयाबी मिलेगी, दुश्मन से निजात मिलेगी, जादू टोने के असरात ख़त्म हो जाएंगे, बंदिश रुकावट सब ख़त्म हो जाएगी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप सबकी तमाम नेक जायज़ हाजतों को पूरा फरमाएगा। तमाम बहनें तमाम भाइयों की परेशानियां फौरी तौर पर ख़त्म हो जाएंगी। जो भी कारोबारी रुकावटें या बच्चियों के रिश्ते या बंदिश या किसी किस्म के किसी भी परेशानी का शिकार हैं, किसी किस्म का कोई भी मामलात है, आपने बस बताई की तरतीब और बताए के तरीके के मुताबिक आज का ये बाबरकत अमल कर लेना है। आपके घरों में कोई भी ऐसे असरात हैं जो आपको लगता है कि किसी ने कोई काला जादू करवाया है या असेब हैं, जिन्नात हैं, किसी किस्म की कोई खलाई मखलूक का बसेरा है या किसी का आना जाना होगा या किसी किस्म का कोई भी मसला है, आपने बस बताई की तरतीब और बताए के तरीके के मुताबिक आज के इस अमल को कर लेना है। इस अमल की बरकत से तमाम आपकी परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी और वो अमल आपने करना है सूरत कौसर का। सूरत कौसर का ये अमल मैं आपको जो जिस तरीके से बताऊंगा आपने बस उसी तरीके से इस अमल को कर लेना है और आपने इस अमल को 7 लाल मिर्चों पर करना है। बाजार से या किसी भी जगह से कोई भी सूखी हुई लंबी मिर्चें आपने ले लेनी है, लाल मिर्चें लेनी है, डंडी वाली। डंडी के बगैर आपने मिर्च नहीं लेनी, उसके ऊपर जो मिर्च के साथ डंडी लगी होती है सब्ज रंग की, जो सूख कर कभी कभी काली भी हो जाती है, आपने वो वाली मिर्चें लेनी है सुर्ख रंग की। इन 7 मिर्चों के ऊपर आपने ये सूरत कौसर का अमल करना है। अल्लाह वालों, आपके बच्चे नालायक हैं, आपके बच्चे बदतमीज हो चुके हैं, वो नेक और फरमा बरदार हो जाएंगे। अगर कोई शख्स बे औलाद है और औलाद का ख्वाहिशमंद है तो अल्लाह के फजलो करम से इस अमल की बरकत से इसको औलाद भी अता फरमाएगा अल्लाह तबारक व तआला। आपके घर में कोई बीमार है या कोई बीमारी में आप मुब्तला हैं, आपकी वालदा बीमार है, आपकी दादी बीमार है या कोई घर का बड़ा मसला है या किसी किस्म का कोई बच्चा बीमार है, आप डॉक्टरों के चक्कर लगा लगा कर थक चुके हैं, आप इस अमल की बरकत से आपकी तमाम तकलीफें दूर हो जाएंगी। आपके मरीज को या आपको अगर कोई भी मसला है तो अल्लाह तबारक व तआला शिफाए कामला अजर अता फरमाएगा। कारोबारी बंदिश है तो वो भी इस अमल की बरकत से खत्म हो जाएगी। ये वजीफा किसी भी किस्म का जादू हो, काला जादू हो या फिर किसी भी किस्म की कोई भी बंदिश हो, आपने बस इस वजीफे को कर लेना है, आपके तमाम असरात खत्म हो जाएंगे। अल्लाह वालों, आए दिन आपके बच्चों को नजर बद लग जाती है, चाहे वो इंसानी नजर बद हो या असेबी नजर बद हो, क्योंकि 2 चीजों की नजर लगती है, या इंसान की या जिन्नात की। तो किसी किस्म की नजर बद हो, इस अमल से तमाम तरह की नजर बद से आप महफूज हो जाएंगे, हासिदीन के हसद से महफूज रहेंगे। अमल की मुकम्मल तफसीलात के लिए तरीक़ाकार क्या है, एक एक चीज़ एक एक बात मैं आपको बताऊंगा। इससे पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि अगर आप इस वजीफे को करना चाहते हैं और इसकी रूहानी इजाज़त के लिए तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, आपको रूहानी इजाज़त मिल जाएगी। वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट जरूर किया करें। आज आप किसी के लिए आसानियां पैदा करेंगे, उससे पहले अल्लाह तबारक व तआला आपके लिए आसानियां पैदा कर देगा। अमल की बेहतरीन रहनुमाई के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। इससे पहले मेरी जिन बहनों ने, मेरे जिन भाई ने मुझे जहां जहां पर भी मैसेज करके दुआओं के लिए कहा, उनके लिए और आज के दिन की खसूसी दुआ कर लेते हैं। आपने मेरे साथ दुआ में आमीन जरूर बोलना है। अल्लाह तबारक व तआला हम सब पर रहम फरमाए। या अल्लाह पाक, जो परेशान हाल हैं उनकी परेशानियों को दूर फरमा। या अल्लाह, जो बेरोजगार हैं उन्हें रोजगार अता कर। या अल्लाह, जो परेशान हाल हैं उनकी परेशानियों को दूर फरमा। या अल्लाह पाक, इस पूरे दिन में हमें रहमतें समेटने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह पाक, इस दिन को हमारे लिए ऐसा बना दे कि इसके बाद हमसे कभी कोई गुनाह ना हो।
اے اللہ بالخصوص میرے دادا ابو، میرے نانا ابو، میری دادی ماں، میری نانی ماں، میرے خالہ، میرے ماموں اور میرے جتنے عزیز و کار جو اس دنیا فانی سے رخصت ہو چکے ہیں، اور اس ویڈیو کو جو بھائی جو بہن ملک کے دنیا کے جس بھی کونے سے دیکھ رہا ہے، اس کے جتنے بڑے بزرگ اس دنیا فانی سے رخصت ہو چکے ہیں، ان تمام بڑے بزرگوں کی اور جو اس دنیا فانی سے رخصت ہو چکی ہے امت مسلمہ، ان کی بخشش و مغفرت فرما۔ جو اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں ان کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، ان کی قبر میں ٹھنڈ رکھ اے میرے مولا، ان کی بالخصوص بخشش و مغفرت فرما، ان کی قبروں کو 1000 باغوں میں سے ایک باغیچہ بنا دے یا اللہ پاک، ان کی قبروں میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا آنا جانا کر دے یا اللہ پاک، انہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پڑوسی بنا یا اللہ پاک، انہیں جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرما یا اللہ، جن کے والدین حیات ہیں ان پہ اپنی رحمتوں کی دگنی چگنی بارش کر دے یا اللہ، انہیں صحت یاب زندگی عطا کر یا اللہ، جو بیمار ہیں انہیں شفائے کلی نصیب فرما یا اللہ، بے روزگاروں کو روزگار عطا کر دے اے میرے پروردگار، ہمارے والدین پر رحم فرما، جس طرح انہوں نے بچپن میں ہم پر رحم فرمایا اے اللہ، جس طرح انہوں نے ہماری پرورش کی، ہمیں پالا پوسا، پڑھایا لکھایا، اس قابل بنایا کہ آج ہم تیری بارگاہ میں ان کے لیے ہاتھ اٹھا کر دعا کر سکے یا اللہ، جو رشتہ دار پریشان ہیں ان کی تمام پریشانیوں کو دور کر دے یا اللہ، جو کسی بھی حاجات کے لیے روزانہ تیری بارگاہ میں ہاتھ اٹھا کر دعا کر رہا ہے، اس کو اس مشکل سے نکال کے اس کی حاجات کو پورا کر دے یا اللہ، جو میری بہن، جو میرا بھائی جس کا شوہر بیمار ہے یا جس کی بیوی بیمار ہے، اسے شفائے کلی عطا فرما دے یا اللہ، جو نیک اولاد کے خواہش مند ہیں انہیں نیک اولاد عطا کر دے یا اللہ، جو بیٹوں بیٹیوں کے خواہش مند ہیں انہیں بیٹے بیٹیاں عطا کر دے یا اللہ پاک، اس سے پہلے ہماری سانسوں کی مہلت ختم ہو جائے، ٹوٹ جائے یہ سانسوں کی مالا یا رب، ہماری بے حساب مغفرت فرما یا اللہ پاک، ادھر دیکھ میری طرف یا اللہ پاک، جمعۃ المبارک کا ببرکت دن ہے یا اللہ پاک، اس دن کا واسطہ میری طرف دیکھ، میرے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف کر دے، جو میں نے جانے انجانے میں جہاں پر بھی کسی کی دل آزاری کی ہے یا اللہ پاک، میں نے جانے انجانے میں جس کسی کا بھی دل دکھایا ہے یا اللہ پاک، جہاں پر بھی مجھ سے غلطی کوتاہی ہو گئی ہے جو تجھے پسند نہیں آئی اور تو مجھ سے ناراض ہے یا اللہ پاک، تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، تو 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والا ہے یا اللہ، تو بہت مہربان ہے، تو مجھے ہر تکلیف کے بعد راحت دیتا ہے، ہر خوشی کے بعد غم دیتا ہے، ہر پریشانی کے بعد خوشی دیتا ہے اے پاک پروردگار، ہمیں جہنم میں ہمیں کیسے دیکھ پائے گا تو اے میرے مولا، ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف کر دے یا اللہ، ہم سے روٹی کی بھوک تو کیا، ایک ماچس کی چنگاری کی چھوٹی سے چھوٹی آگ بھی برداشت نہیں ہوتی یا اللہ پاک، ہم جہنم کی آگ میں کیسے جلیں گے، اس جہنم کی آگ کو، دہکتی ہوئی آگ کو ہم کیسے برداشت کریں گے اے میرے مولا، تو سن رہا ہے اے پاک پروردگار، میں نے یہ بھی سنا ہے کہ اگر جہنم میں سوئی جتنا بھی سوراخ کر کے اس کے کھول دیا جائے تو پوری کائنات، دنیا کی جتنی بھی مخلوق ہے ساری خاک ہو جائے گی یا اللہ، ہم اس تیرے دردناک عذاب میں کیسے جلیں گے یا اللہ پاک، ہمیں شیطان نے گھیر رکھا ہے، ہمیں شیطان کے شر سے بچا لے یا اللہ، سخت ترین عذاب سے بچا لے اے اللہ پاک، اے غفلت کی نیند سو رہے ہیں ہم اے اللہ پاک، ہمیں جگا دے، 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والے رب، ہمیں جگا دے، ہمیں 5 وقت کا نمازی بنا دے یا اللہ، ہمارے دل کو ایسا بنا دے کہ کبھی ہم تیری راہ کے علاوہ کبھی غافل نہ ہو یا اللہ پاک، تو بے شک تو قادر ہے، تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، تو نے جنت بھی بنائی ہے تو جہنم بھی تو بنائی ہے یا اللہ پاک، ہمیں جہنم سے بچا لے یا اللہ، تو سن رہا ہے یا اللہ پاک، تجھ سے فریاد کر رہے ہیں یا اللہ، بچا لے، میں نے سنا ہے کہ پل صراط سے تیرے بندے بجلی کی طرح گزر جائیں گے یا اللہ، میں نے یہ بھی سنا ہے کہ بہت زیادہ لوگ جہنم میں بھی جائیں گے یا اللہ، ہمیں بھی پل صراط سے بجلی کی طرح گزار دینا یا اللہ، ہمیں سنبھال لینا، ہمیں بخش دینا مولا، ہم تیرے محبوب امتی ہیں، تیرے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امتی ہیں، ہمیں بے حساب مغفرت فرما یا اللہ پاک، اس مبارک دن کا صدقہ اس چینل کی حفاظت فرما یا اللہ، اس چینل کو بری نظر سے بچا، بد عملی سے بچا، فاش چیزیں پھیلانے سے بچا یا اللہ، ایسے لوگوں کو ہدایت کا ذریعہ بنا، ایسے اللہ پاک، ایسے لوگوں کو ہدایت کا ذریعہ بنا یا اللہ پاک، جو خود بھی گمراہ ہیں اور دوسروں کو بھی کر رہے ہیں اے اللہ پاک، کفر کو، شرک کو ہی ختم کر دے یا اللہ، میرے اس چینل کو، اس دعا کو
اور دنیا کے تمام مسلم ممالک تک پہنچا دے یا اللہ پاک، تاکہ جو مسلمان بہن بھائی اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد پریشان ہیں وہ دعا میں شامل ہو سکیں۔ اس دعا سے سب کی تمام حاجتوں کو پورا کر دے۔ اے اللہ اس چینل کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھ یا اللہ پاک۔ ہر سال لوگ حج اور عمرہ پر جاتے ہیں، یہ رمضان المبارک گزرا ہے، اس میں بھی بے شمار لوگوں نے عمرہ کیا ہے یا اللہ پاک۔ آگے حج آ رہا ہے، وہاں پر بھی بے شمار تیرے لوگ حج اور عمرہ پر جائیں گے یا اللہ پاک۔ لوگ حج اور عمرہ ہر سال کرتے ہیں مولا، ہم ہر سال ہی رہ جاتے ہیں یا اللہ۔ تیرا کروڑ کروڑ شکر ہے، تو نے ہمیں دیکھنے والی آنکھیں نصیب فرمائی یا اللہ۔ تجھے پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا واسطہ، تجھے خانہ کعبہ کے غلاف کا واسطہ، ہمیں بھی وہ آنکھیں دیکھنی نصیب فرما جن سے ہم تیرا گھر جا کر دیکھ سکیں یا اللہ۔ ہمیں بھی حج اور عمرے کی سعادت نصیب فرما یا اللہ۔ ہمیں بھی طواف کعبہ کرنا نصیب فرما یا اللہ۔ ہمارا بھی دل کرتا ہے ہم تیرے گھر کعبہ شریف آئیں یا اللہ، وہاں آ کر شیطان کو کنکریاں ماریں۔ ہمیں بھی مقام ابراہیم پر 2 رکعت نماز نفل پڑھنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ۔ ہمیں بھی وہاں پر آ کر آب زمزم پینا نصیب فرما یا اللہ۔ ہمیں بھی مدینے کی گلیوں میں گھومنا نصیب فرما، سرکار کو اپنا حال بتانے کی توفیق عطا فرما یا اللہ۔ وہاں پر بیٹھ کر گنبد خضرا کے گنبد کو دیکھ کر درود پاک کا نذرانہ پیش کرنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ پاک۔ ان گلیوں میں گھومنا نصیب فرما جہاں پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم گھوما کرتے تھے، جہاں ابھی بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پسینے کی خوشبو آتی ہے۔ اے اللہ پاک، یہ تیرا ہی کرم ہے، اتنے گناہوں کے باوجود لوگ ہماری عزت کرتے ہیں۔ ہم جیسے گناہگار بدکار بندوں کو کہتے ہیں کہ ہمارے لیے بھی دعا کرو، یہ تیرا ہی شکر ہے۔ کیسے بجا لائیں یا مولا یا اللہ، کیسے بجا لائیں، ہمیں وہ الفاظ ادا کر دے جو تیرا شکر ادا کرتے رہیں، ہمیں وہ آنسو عطا کر دے جو تجھے راضی کر سکیں یا اللہ۔ کرم کی بھیک ہماری جھولیوں میں ڈال دے یا اللہ۔ ہماری ماؤں، ہماری بہنوں جہاں جہاں پر بھی مشکلات کا شکار ہیں، ان کی مشکلات کو حل کر دے اے اللہ پاک۔ اس محبت کے صدقے ہماری جھولیوں میں ڈال دے اے میرے مولا۔ تو سدا کے لیے ہم سے راضی ہو جا یا اللہ پاک۔ تو ہم سے کبھی ناراض نہ ہونا اے اللہ۔ اگر تو ہم سے ناراض ہو گیا تو ہم تباہ و برباد ہو جائیں گے، تیرے سوا کوئی نہیں ہے یا رب۔ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، تجھی سے مدد مانگتے ہیں یا اللہ۔ تیرے در کے سوا ہمارا کوئی ٹھکانہ نہیں یا اللہ۔ ہمیں صرف رزق دینے والی ذات تیری ہے اے میرے مولا۔ تو بادشاہ ہے، ہم تیرے در کے فقیر ہیں اے اللہ۔ ہمارے حال پر رحم فرما اے اللہ۔ ہمیں محبت کی نظر عطا کر اے اللہ۔ ایک کن کے محتاج ہیں ہم، بس تیرے ایک کن کے مولا یا اللہ۔ آج ان فرشتوں کو کن کا حکم کر دے مولا، سن لے دعا۔ پیارے حبیب کا واسطہ آج کن کا حکم فرما دے پوری کائنات کے مولا۔ ہمیں اپنے گناہ، ہمارے گناہ سمندر سے بھی زیادہ ہوں گے یا اللہ پاک۔ تیری رحمت تو سمندر سے بہت بھی زیادہ ہے یا اللہ۔ اپنی رحمت کو دیکھ، ہمارے گناہوں کو نہ دیکھ یا اللہ۔ ہم کو اپنے فضل و کرم سے ہم سب پر رحمت کی بارش کر دے یا اللہ۔ ہم نے اپنی جانوں پر بہت سارے ظلم کیے ہوئے ہیں اے اللہ۔ پیارے حبیب کا واسطہ ہمیں معاف کر دے، ہم تباہ و برباد ہو جائیں گے یا اللہ پاک۔ پیارے حبیب کا واسطہ ہم تباہ و برباد ہو جائیں گے اے میرے مولا۔ ہماری تمام حاجتوں کو پورا کر لے۔ جس کسی نے بھی دعا کے واسطے یا رب کہا، کر دے پوری آرزو ہر بے کس و مجبور کی۔ ربی جعلنی مقیم الصلاۃ من ذریتی ربنا وتقبل دعا۔ ربنا تغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ سبحان اللہ العظی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ۔ سبحان اللہ العظی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ۔ سبحان اللہ العظی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ۔ اے میرے مولا، پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا واسطہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما۔ جس کسی نے بھی دعا کے واسطے یا رب کہا، کر دے پوری آرزو ہر بے کس و مجبور کی۔ حق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم۔ اب اس عمل کا طریقہ کار کیا ہے، اس عمل کو کرنا کیسے ہے، ایک ایک بات، ایک ایک چیز میں آپ کو بڑی دھیان اور توجہ کے ساتھ بتاؤں گا۔ آپ نے ہر چیز کو بڑی توجہ کے ساتھ سن لینا ہے۔ اپنے پاس کاپی میں موجود پینسل سے نوٹ فرما لیں، اس کے بعد اس بابرکت عمل کو کر لیجئے گا، آپ کی تمام پریشانیاں ختم ہو جائیں گی۔ اللہ والو، آپ نے
बावजू होकर तन्हाई में बैठ जाना है। किसी ऐसी जगह पर बैठना है जहां पर आपको कोई भी तंग ना करे, किसी किस्म की आपसे कोई भी गुफ्तगू ना करे, किसी किस्म की आपसे कोई भी बातचीत ना कर पाए। आप बिल्कुल तन्हाई के आलम में बैठकर आपने ये अमल करना है। रोशनी भी बिल्कुल मुनासिब सी हो। अगर आप इस अमल को रात के पहर में करेंगे तो आपको ज्यादा फायदा होगा, लेकिन अगर आप रात के पहर में नहीं करना चाहते या नहीं कर सकते और दिन की रोशनी में करना चाहते हैं तो फिर किसी ऐसे कमरे में बैठकर इस अमल को करें जहां पर रोशनी मुनासिब हो, यानी कि हस्बे जरूरत रोशनी हो, ज्यादा ना हो। और आपने 7 लाल सूखी हुई मिर्चें डंडी समेत, लंबी जो लाल मिर्चें होती हैं वो 7 मिर्चें डंडी समेत ले लेनी है। उन मिर्चों को अपने पास तन्हाई में बैठकर अपने सामने रख लेना है और अव्वल आखिर 3 बार नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पर दुरूद पाक का नजराना पेश करना है। दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीबल्लाह। या इसके अलावा अगर आप नमाज वाला दुरूद इब्राहिम पढ़ लेंगे तो वो बहुत ज्यादा अफजल है। एक बार सवाब की नीयत से मेरे साथ भी पढ़ लीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदी व अला आलि मुहम्मदी कमा सल्लैता अला इब्राहीमा व अला आलि इब्राहीमा इन्नका हमीदुन मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदी व अला आलि मुहम्मदी कमा बारकता अला इब्राहीमा व अला आलि इब्राहीमा इन्नका हमीदुन मजीद। इस दुरूद पाक को आपने 3 बार पढ़ लेना है। इसके बाद आपने सूरत फातिहा पढ़नी है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालीन आमीन। और इसके बाद आपने 3 बार सूरत कौसर को पढ़ना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्ना आतैना कल कौसर फसल्लिहि रब्बिका वनहर इन्ना शानियाका हु अल अब्दर। जब आप ये 3 बार सूरत कौसर पढ़ लें, 1 बार सूरत फातिहा पढ़ लें, आगाज में आपने 3 बार दुरूद पाक पढ़ लिया, अब फिर दोबारा से आखिर में आपने 3 बार वही दुरूद पाक पढ़ना है जो आपने इस वजीफे के आगाज में पढ़ा था। और उसके बाद जो आपने अपने पास 7 सूखी हुई डंडी, लंबी डंडी वाली 7 मिर्चें रखी थी, उसके ऊपर आपने फूंक मार देनी है, यानी दम कर देना है। अब आप इन 7 मिर्चों को लेकर अपने घर के तमाम मेंबरों के ऊपर, जितने भी घर के अफराद हैं, सबके ऊपर से 7 मरतबा वार लें। अगर किसी एक खास बंदे के लिए कर रहे हैं तो उसके सर के ऊपर से वार लें, और अगर सब के लिए कर रहे हैं तो सबको एक जगह पर जमा कर कर उन सब के ऊपर से 7 मरतबा इन लाल मिर्चों को वार लें। या फिर किसी एक फर्द जिसके लिए भी आपने ये वजीफा किया है, जिस पर किसी किस्म की कोई जादू है, जिन्नात है, असरात है, नजर बद है, किसी किस्म की परेशानी का शिकार है या कोई बीमारी है, तो आपने इसके सर के ऊपर से 7 बार ये 7 मिर्चें वार लेनी है। और इसके बाद इसको चूल्हे के ऊपर रख कर आपने जला देना है। अगर आपके पास चूल्हा मौजूद नहीं है तो बाहर से कहीं से भी कोई भी लकड़ी लाकर आपने उसको आग लगाकर ये 7 मिर्चें वार कर उसको आग में रख के जला देना है। और चूल्हे का मतलब आपके घर में मौजूद लकड़ियां भी हो सकती हैं, गैस वाला चूल्हा भी हो सकता है, बस आपने आग को जरूर इस्तेमाल करना है। आप आग कहीं से भी ले सकते हैं, आपने उसको लेकर इस्तेमाल करने के लिए 7 मिर्चों को उसके अंदर डालकर उसको जला देना है। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक के फजलो करम से जैसे ही मिर्चों को आग लगेगी, मिर्चें जलेंगी, जो करिश्मा होगा आप अपनी आंखों से देखेंगे। अगर मिर्चें जलाते वक्त आपको जरा सी भी स्मेल महसूस ना हो तो आप समझ लें जिसके ऊपर से आपने मिर्चें वारी हैं इसके ऊपर जादू या जिन्नात या नजर बद या बंदिश का असर है। जैसे ही ये मिर्चें जलकर राख होंगी, तमाम तर मुसीबतें, तमाम तर असरात खत्म हो जाएंगे। आपके रिज़्क में बरकत नहीं है, ऑफिस या दुकान में, कारोबार में बरकत नहीं है, बंदिश है, रुकावट लगा रखी है, किसी ने किसी किस्म का कोई भी मसला है जादू के जरिए, तो आपने करना क्या है, आपने बस काले रंग का कपड़ा लेकर इन 7 मिर्चों को जलाना नहीं है, इन कपड़े के अंदर बंद कर कर किसी नहर में या किसी पानी में फेंक देना है। इंशाअल्लाह आपके कारोबार के तमाम मसाइल हल हो जाएंगे, कारोबार चल पड़ेगा, बेतहाशा रिज़्क आना शुरू हो जाएगा, दुकान में गाहकों का रश लग जाएगा। अल्लाह वालों, ये वजीफा बड़ा पावरफुल वजीफा है, ये आजमाया हुआ मुजर्रब अमल है, हजारों लोगों ने इससे फायदा उठाया है।
آپ بھی اس عمل کو کریں, اس سے فائدہ اٹھائیں. اللہ والو, یہ جنات یا جادو کی بندش کے لیے, نظر بد کے لیے بہت ہی بہترین اور کرامت عمل ہے. امید ہے کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. ایسی بہت ساری ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل وظیفے کو سبسکرائب کر لیں. ویڈیو کو لائک, شیئر اور کمنٹ ضرور کیا کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے, اور ویڈیو کو اپنے عزیز و کار تک بھی شیئر کیا کریں. اگر آج آپ ان کے لیے آسانیاں پیدا کریں گے تو ان سے پہلے اللہ تبارک و تعالی آپ کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے گا. میری دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور فرمائے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.